آج کا سوال سورہ المائدہ کی آیت نمبر 51 سے 56 کے مطابق نیک لوگ کس بات سے خوف نہیں کھاتے؟ آپشنز ہیں اے اللہ سے، بی ملامت کرنے والے کی ملامت سے، سی نیکی قبول نہ ہونے سے، ڈی گناہ سے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ المائدہ کی آیت نمبر 44 سے 50 کی روشنی میں جو لوگ اللہ کے نازل کردہ حکم کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہ لوگ کیسے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، ان کے معاملات کے مطابق ان تینوں میں سے کوئی ایک۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔